درود پڑھو محمد و آل محمد ذات تے. سارے صلوات پڑھو مل کے محمد و آل محمد ذات تے بلند آواز دے نال. بانی مجلس، حاضرین مجلس، سب دی صحت اور سلامتی واسطے بلند تر صلوات. حاضرین مجلس، واجب الاحترام معززین، حاضرین سامعین، میں امام حسین علیہ السلام دا گداگر اپنے بادشاہ دی گداگری واسطے حاضر خدمت. ایڈا وڈا لجپال، لازوال، با کمال، بے مثال ہے میرا حسین، جیندی جتی اچ رزق موجود ہے. کوئی مزاج بہتر ہے تہاڈے؟ اگر میں تاکو آکھاں بھی تساں اگو تشریف گھن ہو، پتہ نہیں تسا میری گال من سو یا نہ منے سو، لیکن حق تو بن دے بھائی تھی اگوں آ ونجو، کیونکہ مجلس شروع ہو گئی، مولا دے ذاکرین شروع ہو گئے. میرے بعد جناب شوکت رضا شوکت صاحب تشریف فرمائیں، ذاکرین بہ بھی آ چکے ہیں، لہذا آؤ آؤ. جڑے بہر ودے ہو وہ بھی اندر تشریف گن آؤ، مہربانی فرماؤ، مولا دے ذکر تشریف گن آؤ. مل کے درود پڑھو محمد و آل محمد دی ذات تے. تو سدھ ترے چار جنے اچھی پڑھو، مل کے سلوات پڑھو. اجازت ہے بھائی جان؟ اچھا، جیندے رہو، سلامت رہو، آباد تے شاد رہو. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. بلند صلوات وسلام وسلام اشرف الانبیاء والمرسلین، نعرہ حیدری علی کو چھوڑ کے. توجہ ہے، تھوڑے واسطے پکھا لوائے نہیں، توجہ نیاز حسین. وقت میرے کو تھوڑا ہے، میں چار سترہ سنو تو میں قصیدہ پڑھا. بھائی جان، علی کو چھوڑ کے ہر وقت بے لگام نہ بن، مجلس وچ بولنا عبادت ہے، چپ بندے قبرستان ہے چنگے لگتے ہیں، مجلسے ہی تو بندے بولیں دے چنگے لگ دے. ساؤنڈ والا بھائی تسیں داد رہنی، صحیح سیرات پہ چل منکر امام نہ بن، صحیح سیرات پہ چل، ہلو، صحیح سیرات پہ چل منکر امام، بولو، بولے سو تو تاری توجہ ود سی، منکر امام، بولو، منکر امام نہ بن. عرض کر رہے ہیں تیرے وجود میں ہے فاطمہ کے گھر کا نمک، علی سے کر کے عداوت نمک حرام، ہاں تجھے حیدری تیرے وجود میں ہے، تیرے وجود میں ہے فاطمہ کے گھر کا نمک، علی سے کر کے عداوت نمک
حرام لبن لارے حیدری. لو جی قصیدہ میرا شروع. چاچا جی آج قدرتی جڑا نا شوکت بھائی میرے بڑے بھائی ہیں, مولا انہاں دی زندگی کرے, بڑے مولا دے عظیم اور کمال, بلکہ سارے تاں دھرتی دا اے میں سمجھو کہ سرمایہ ہیں, تے سارے ملتان دا تا ناز تھا. جی ہاں جی, ہر پاسے مولا دا ذکر تسا جاندے ہو. میں انہاں کو انہاں دے بارے کیا کیا آکھاں, بہت کچھ آکھ سکدا, لیکن سارے جاندے ہو کیڑا قصیدہ پڑھنے. وہ پڑھو قصیدہ سر جی, دو قصیدے پڑھنے, وہ تو میں بعد پڑھ سا. پہلے میں ایک قصیدہ جناب کو سنوینا علی علیہ السلام دے سونے پتر دی عزت چ, شہزادہ رب امن ملک حسن دا خالق اکبر, مارا جل بحرین دا طیب تے طاہر موتی, سردار جوانان جنت بیٹھے ہو ٹر گئے ہو, تاجدار امامت پچھلے پاک بی بی دا لیسا کمسلہی شائن, امیر تے بے مثال بچڑا, ولی عہد مصطفیٰ نور نگاہ خاتم الانبیاء, امام حسن مجتبیٰ تاجدار حلتا, میرے لالے میرے بھراو میرے چاچے میرے بابے نیاز حسین, میرے پاس لکھا ہے حضرت امام حسن علیہ السلام 15 رمضان دنیا تے آ گئے, رسالت ماب پتر کچایا. توجہ ہے, میں نواسا نہیں آکھیا چاچا جی, میں آکھیا پتر کچایا. چاچا جی کچھ مجلس سے میرے بزرگ ہو, مجلس دی زینت ہو, مولا دا ذکر سنن آندے ہو, میں ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ ہی پڑھدا ہوں نا تھوڑیاں مجلساں تے, بلیندے ہی نہیں وے, ہلدے ہی نہیں وے, کیا کروں. وہ ڈیڑھ ڈیڑھ گھنٹہ محرم دیاں مجلساں پڑھیاں, بس کئی ویلے چاچا جی جلدی ہوندی ہے نا توالی میں تھوڑا جی ناراض نہیں تھی ہونا. قومی دی اللہ زندگی دراز فرماوے, میرا بھائی ہے اللہ اندے بالاں دی زندگی دراز فرماوے, اللہ کو زندگی اور صحت عطا فرماوے. رسول پاک امام حسن کو چایا مسجد چا گئے, تے مسجد بھری ہوئی آئی منہ زاری, تے سارے اپنے پرائے سارے موجود, انہاں سوالیہ نگاہاں نال رسول پاک دے پاسے ڈٹھا. رسول پاک جڑا جواب دیتا سنواواں, اے آیتوں سے سجا کر دیا ہے, آیتوں سے سجا کر دیا ہے, یہ دیکھو آیتوں سے سجا کر دیا ہے, آیتوں سے سجا کر دیا ہے, یہ دیکھو آیتوں سے سجا کر دیا ہے, آیتوں سے سجا کر دیا ہے. نعرہ سجا کر دیا ہے, آیتوں سے بھائی سجا جی کر دیا ہے, ہلو آیتوں سے سجا کر دیا ہے, نعرہ حیدری, یہ دیکھو آیتوں سے سجا کر دیا ہے, آیتوں سے سجا کر دیا ہے, یہ دیکھو آیتوں سے سجا کر دیا ہے, سجا کر دیا ہے, یہ دیکھو آیتوں سے سجا کر دیا ہے. بڑی مہربانی حیدری, ہاتھ اونچے کرو, ڈوئے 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 ڈوئے.
સ્વસ્થ થયા પયો ચાચાજી નારાજ નથી વે તું સબે શક ન કરો હાથ ઉચ્ચે હૈદરી એક ઓદન હાથ ઉચ્ચે બંદે એજ કરે દન એક ઓદન એજ અટેન્શન ઉંદે જ બંદે દી સુસ્તી ખતમ હોવે દી રસૂલ ફરમે મિલ આયે તો સે સજા કર દિયા હે આયતોં સે સજા કર દિયા હે યે દેખો આયતોં સે સજા કર દિયા હે આસ્તાઈ સુનસો ના મેકુ શૌકત ભાઈ ભી દાદ દેસ ભાઈ જાન જના શૌકત ભાઈ દાદ રેડી થી મેરી મજલે સો જાણી હે આયે તો સે સજા કર દિયા હે આયે તો સે સજા કર દિયા ચહેરે સુન સુન કર લો સુન સુન ચહેરે ચહેરે સુન સુન કર લો પ્લીઝ ચહેરે ચહેરે રસૂલ પાક ફરમેન રસૂલ પાક મસ્જિદ ભરી હોઈ હે મસ્જિદ ભરી હોઈ હે આયે તો સે સુને કર દિયા હે તુમને અબ તક કહા ઓર ખુદા ને મુજકો બેટા અતા કર દિયા હરજી આ તુજે હૈદરી બડી મહેરબાની રસૂલ ફરમેને આયે તો સે સજા કર દિયા હે આયે તો સે સજા કર દિયા હે યે દેખો આયે તો સે સજા કર દિયા હે તુમને અબ તક કહા ઓર ખુદા ને મુજકો બેટા અતા કર દિયા હે યે દેખો મુજકો બેટા અતા કર દિયા હે સર બડી મહેરબાની ભાઈ જી પખી હું સિસ્ટમ ખતમ નહી કરે હું ના પી આવે ફસાદ પે વેસી આ તવજ્જો હે ગૌરે એડા મુશ્કેલ મે સેટિંગ કીધી હે મજમે દી હું સારે તૈયાર આયતો સે સજા કર દિયા હે રસૂલ કો મેણા ને દેન અબતર રસૂલ બે ઓલાદ હે રસૂલ ફરમાન તુમને અબતર કહા ઓર ખુદા ને મુજકો બેટા અતા કર દિયા સર બડી મહેરબાની મેં સાડે ઉતે રાજી આ રસૂલ આપણે પુત્ર કો ચાયો હે ફરમેને આઓ દેખો ઇમામે જમે દેખ લો આઓ દેખો ઇમામે જમે દેખ લો મેરે હાથો પે મેરા હસન દેખ લો મેરે હાથો પે મેરા હસન દેખ લો મેરે હાથો પે મેરા હસન દેખ લો નજદીક સે યા કહીં દૂર સે દેખો નજદીક સે યા કહીં દૂર સે મેરે અલ્લાહ ને આજ અપને હી નૂર સે મેરે અલ્લાહ ને આજ અપને હી નૂર સે અપના ટુકડા જુદા કર દિયા હે યે દેખો આ તુજે હૈદરી હૈદરી અપના ટુકડા જુદા કર દિયા હે અપના ટુકડા જુદા કર દિયા હે યે દેખો અપના ટુકડા જુદા કર દિયા હે કોઈ તબદીલી આઈ બોલે નહીં વે હે આ નહીં ગઈ લો જી મેં કસીદા એક શેર જનાબ કો સુણવા હે હુણ મેં અચ્છા હુણ મેં કો નહીં પતા ભાઈ 10 મિનિટ પહેલે કીમે આઈએ લેકિન ઓતે કો પતા હોસી અચ્છા વાહ વાહ તો હો ગઈ તબદીલી હે તું સચ્ચે લા લ્યા લો જી તબદીલીયા આસન પઈયા ઇમરાન ખાન સાહેબ સાડે આવણ આલે વઝીર આઝમ ઇન પે પીટીઆઈ દે પાકિસ્તાન તરીકે ઇન્સાફ દે તવજ્જો હે યા કે નહીં ચહેરે તો ઠીક કરો ચહેરે તો ઠીક કરો
سر جی انہاں کیا عمران میں میں تبدیلی میں جی میں روز سن دیو ٹی وی تے چینل کوئی 15 چینل نے تے یہ تبدیلی لگی پئی ہے روک سکو تو روک لو تبدیلی آئی رے ویکھو میری گل سنو انہاں دے اپنی گلاں انہاں دی اپنی سوچاں اسا شیعہ نے حیدر قرار دی اپنی سوچاں اسا شیعہ نے علی ہیں ساری اپنی گلاں بے شک وہ تبدیلیاں گھن کے آون یا نہ گھن کے آون جو مرضی ودے کرن پر ایک گل میں کیتی ہے جڑی میں جناب دی نظر کرنا چاہنا جواب ہے خان صاحب نہ لے گل ہے سارے وزیر اعظم میں نہ آن والے اللہ انہوں کو زندگی دے وے اللہ انہوں کو سارا کو سکھ دے وے تبدیلی مشکل ہے میرا جواب ہے تو کیسے لائے گا ہلو وہ سمجھ آتی بھائی سنا ہے تبدیلی مشکل ہے تو کیسے لائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا بھولیں نہیں وے ہاتھ چے حیدری تبدیلی مشکل ہے تو کیسے لائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا تبدیلی مشکل ہے تو کیسے لائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا تبدیلی مشکل ہے تو کیسے لائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی چاچا چاچا ہے تو کیسے لائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا تبدیلی مشکل ہے تو کیسے لائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا تبدیلی مشکل ہے تو کیسے لائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا یہ پرچم غازی کا گھر گھر لہرائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا یہ پرچم ہاں تو جہاں دری تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا یہ پرچم غازی کا گھر گھر لہرائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا جشن کی وہ رات ہو خوشیوں کی بارات ہو آئے میرا بارواں غازی مولا ساتھ ہو اے دری قصیدہ بھی ہے تبدیلی بھی ہے تے دعا بھی ہے جڑے سر پہلے دیو تسا ذرا توجہ فرمائے ول پیا پردا جشن کی وہ رات ہو خوشیوں کی بارات ہو آئے میرا بارواں غازی مولا ساتھ ہو جشن کی وہ رات ہو خوشیوں کی بارات ہو آئے میرا بارواں غازی مولا ساتھ ہو قائم کا انصاف ہو قائم کی تلوار ہو اور بی بی کے سامنے دشمنوں پہ وار ہو قاتل بی بی کا جب پکڑا جائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا ہاں تجھے حیدری ایک مشورہ ذاکروں تن کے تے کیوں نہیں میں بلیں دے تبدیلی آلے میرے پاس لیکھو کوئی گل ایسی نہیں جڑی کسے دی دل آزاری کرے کوئی گل قصیدے وچ کوئی لفظ ایسا نہیں جو کسے دی دل آزاری ہوئے اسا تا اپنے واسطے پیا دے میں اپنے کپتان خان صاحب وزیر اعظم پرائم منسٹر ہون والے انہیں کو پیا دا دل سے یہ اظہار من سے بھی اقرار کر پھر تبدیلی آئے گی تو 14 سے پیار کر کیسا مشورہ ہے شاہ جی کیسا مشورہ ہے خوبصورت مشورہ ہے اسا تا اپنی گلاں کرنی ہے دل سے یہ اظہار کر من سے بھی اقرار کر پھر تبدیلی آئے گی تو 14 سے پیار کر
مجلس بھی آزاد ہو اور مولا کی یاد ہو تیرے پاکستان میں ماتم زندہ باد مجلس بھی بھولے نہیں وے سارے بولو سارے حیدری مجلس بھی آزاد ہو اور مولا کی یاد ہو تیرے پاکستان میں ماتم زندہ باد ہو اللہ تعالیٰ سے تو رتبے پائے گا تبدیلی آئے گی جب مہدی آئے گا اللہ تعالیٰ ہاں تجھے حیدری ہو نہیں گیا پیر ہوے وہ بھی سن لو او ایسا پیر ہوے او پیر ہوے او ایسا پیر ہوے پیر ہوے او ایسا پیر ہوے پیر ہوے او ایسا پیر ہوے پیر ہوے او پیر نہ ہوے جڑا روزانہ پکڑی وے اس پیر تو بچو جیڑا چور ہوئے الاؤ تو صحیح بچنا چاہیے یا نہیں بچنا چاہیے اے ڈبا پیر بابا کچھوا پیر کوئی ایسے پیر روزانہ ٹی وی تے مریندے پے ہوندن خدا دی قسم ہے اگو اگو پیر پچھو پچھو پولیس چاچا جی روز پہ پھٹیندے ہوندن اے اج کل دے پیر اٹ پٹو پیر اٹ پٹن دی لوڑ ہی نہیں اے بیبیاں تسی بچو تسی بھی بچو تسی بھی بچو ایسے پیراں تو بچو ٹی وی والے پیا دن تے میں ہی پیا دا انہاں دی اپنی گلاں میں یاد پیر ہووے او ایسا پیر ہووے پیر ہووے او ایسا پیر ہووے پیر ہووے آنکھوں کیسا ایسا پیر ہوے کیسا پیر ہوے ایسا پیر ہوے جڑا بار امام دی آس ہوے نہ جیندا مولا عباس ہوے خون ہوے جیڑا ازلا تو غیرت شناس ہوے نہ جیندا مولا عباس ہوے نہ جیندا مولا عباس ہوے نہ جیندا مولا عباس ہوے پچھلے ناراض ہو ناراض لا لے دسو تو صحیح نکر والے اے چونڈ بھروانے والے ناراض ہو میرے پاس لکھا ہے سچی گل تے ناراض نہیں ہونا پیر ہوے تیو جی ہوے ناز میں ممبر ورنا نہ ہوے کوئی لوڑ نہیں پوچھو وسیم عباس کیو جی ہوے بابا نواب نانا کلاب ہوے ام البنی نوے ماں عرضی بطول کرے اللہ قبول کرے زینب بھی آنکھیں بھرا تجھے حیدری لال ہووے او ایسا لال ہووے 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 ہر صفت بابے دی راس ہووے نہ جیندا مولا عباس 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 ہووے پانچ منٹ میں بھی پڑھ سو 20 منٹ تے میں ممبر شوکت بھائی دے حوالے کر دے سو
قومی خان تو میرا گھر ہک کے پیا اللہ ایک زندگی دے وے سکھ دے وے تندرستی دے وے میں پہلے پڑھا میں بعد پڑھا ہک گل ہے ہوں بھی مجمع الحمدللہ قومی خان دیکھو مجمع ہو گیا تو سچا مجمع ہے انج دا ایک دم ایک کلاس مجمع سارے سنن والے آ بیٹھے ہو ٹر گئے ہو ہلو او حلالی سدا دہکدار نہیں جند دل وچ علی دی بلا کوئی زندگی ہوئے چار سال ہو گئے میرے کو قصیدہ پڑھ دے چاچا جی ہر مجلس وچ پڑھدا او حلالی سدا میں دہکدار نہیں جیندے دل وچ علی دے ملا کوئی نہیں او حلالی سدا میں دہکدار نہیں جیندے دل وچ علی دے ملا کوئی نہیں جے علی دے برابر تو کمی کھڑا ہے بل حرامی جو ہو گلا کوئی مومن مولا دا جدن ٹری آئی دی گرائی جدن پہنچی ہے دی گرائی او جدن ولی ہے دی گرائی جدن لٹی ہے دی گرائی چار دیگریاں جنہ میری سین نو جاڑیا ہے ہائے او شام کیا بات ہے یار تہاڈی بزرگ پڑھ دے آئے بزرگ جدن ٹری آئی ترونجا محمل نو بھر جائیے جدن ولیے تترائے محمل آئین اسی آئی چوہیک بچی آئے ایک سو ایک بند سن سا بزرگاں دا اس تو دکھا بند کوئی نہیں سیداں دی غربت دا میں کیا کیا ہے ایک سو مر بات نہیں کیا خیر ہے ایک سو او مستور وچوں کل بہرا وطن تے ولیاں او کچھ کوفہ شہر کچھ کربل وچ او کچھ کھا گئی شام دیا گلے او کچھ کوفہ شہر کچھ کربل وچ کچھ کھا گئی شام دیا سنے نیاز حسین نیاز حسین او کچھ قبرستان او یتیم دے ونگ نال پھپی دے رلیاں او اے بارہ وی نہ بچ دیا شیو جے نہ دے دی سین تسل معافی مانگ کے معافی مانگ کے او اے بہرا وی
ਨਾ ਬਚਦੀਆਂ ਸ਼ਿਓ ਜਿਨਾ ਦੇਦੀ ਸੇ ਭਗਵਾਨ ਮੁੱਕ ਗਈ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਇਹੋ ਕੁਝ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹਨਾ ਆਈ ਤੁਸੀਂ ਇੱਕ ਦਫਾ ਸਿਰ ਦਾ ਪੁਰਸਾ ਚੱਕਰੋ ਮੈਂ ਮਿੰਬਰ ਵੱਡੇ ਭਾਈ ਦੇ ਹਵਾਲੇ ਕਰ ਦੇਵਾਂ ਜੇ ਨਾ ਦੇਂਦੀ ਸੈਣ ਤਸਲੀਆਂ ਜਦੋਂ ਛੁੱਟ ਗਈਆਂ ਨਾ ਕਹਿਦਾਂ ਮੇਰੀਆਂ ਮਾਵਾਂ ਬੇਣੀ ਹਾਏ ਨਾ ਕਰ ਸਕੋ ਅੱਖੀ ਚੋਹਾਂ ਜ ਨਾ ਵੇਖ ਦਵਾ ਸਿਰ ਦਾ ਮਾਤਮ ਚੱਕਰ ਹੈ ਮੇਰੀ ਮਜਲਿਸ ਹੋ ਜਾਏਗੀ ਛੁੱਟ ਗਈਆਂ ਕੈਦਾਂ ਜ਼ਾਲਿਮਾਂ ਦੇ ਸਜਾਦ ਫੁੱਫੀ ਕੁਆਕ ਜੋ ਮੰਗੇ ਮੈਂ ਦੇਣਾ ਨਹੀਂ ਸਮਝੇ ਤੁਸਾਂ ਜੋ ਮੰਗੇ ਮੈਂ ਦੇਣਾ ਉਹ ਸਿਲਾ ਕੀ ਲਿਓ ਅਲੀ ਦੀਦੀ ਜ਼ਰ ਨਹੀਂ ਮੰਗੇ ਦੌਲਤ ਨਹੀਂ ਮੰਗੀ ਇੱਥੇ ਹੀ ਵੈਣ ਸੁਣੇ ਤੇ ਮਜਲਿਸ ਖਤਮ ਕਰਾਂ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਬਹੁ ਰੁਨੀ ਏ ਰੋ ਕੇ ਆਦੀ ਏ ਸਜਾਦ ਕਮੀ ਨੇ ਕੁਆਕ ਦਾਜ ਉਜੜੀ ਉਸੇ ਵਰ ਦਾਜ ਉਜੜੀ ਸ਼ਿਮਰੇ ਲਾਈ ਉਹ ਚਾਦਰ ਵੀ ਮੈਂ ਦੇ ਵੀਰਾਂ ਦੇ ਸਾਰੇ ਤੇਰਾ ਜਰੋਵ ਮੈਂ ਹੁਣ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਸਿਵਾ ਆਸਰਾ ਕੋਈ